میرا دیس جموں کشمیر کی عظیم سپوتوں جن میں تمام گلشن اس گلشن کا بھی قبائل کا گلشن کی بھی آج ایسی بہار دیکھی ہمیں جس میں ہوں خوش ہوں تمام لوگ موجود ہیں چنی لال شولا بھی ہیں شہباز صاحب بھی ہیں مرزا رشید صاحب بھی ہیں جنہوں نے خوبصورت شاعری کی ہے اپنا صابر مرزا صاحب بھی ہیں اور ہم تم سارا اسرائیل اسد صاحب گلزار صاحب یہ میرا سارا ہی بھی میں سورت میں چند میں جنہوں نے ہوں پردیس میں چالیس سال یاد کر تو جو تم سارا کسی دوست نے جو مارنا پیار نہیں کیا ہوں شدت جذبات کے نال پروفیسر ڈاکٹر وقار نے میرے بھی جوڑے کافی اپنی اپنا مکالمہ میں خوبصورت گفتگو جی کی ہے انہوں نے واہ میرے واسطے ہوں بیٹھ کے اسٹیج پر روتو بھی ہے درمیان میں انہوں نے آسان کا جو سارا موقع دیتا کہ ہوں سنبھل گیا پھر عظیم پر تیروں کے بگاڑیوں میں جانما بچوڑیا تاکہ انہوں نے ختم کر چڑے دار تھی اس اپنا مل میرے گوانڈی ہے فروڑی گزرا اسے رال ملکوں کے اندر قدیم زمانہ سے بھائی چارہ کی دوستی کی ایسی فضا قائم تھی جس کے بارے ایک دم ہوں پیچھے جڑے رشید مرزا صاحب میرا بہت پیارا دوست بھی ہے اور مارو ایک تد بھی ہے روحانی انہیں لکھی فلان بندو ہے فلان کرم چولہا صاحب نے کیوں اسی طرح مرزا صاحب تو میں کیونکہ یہ مارو تعلق وہ بہت پرانا ہے اس گل نہ ذرا تھوڑی جی پیچھے کروں کو مینا ہوں تقریر کو ربط کچھ نہیں رہے ہو کیونکہ پر ڈاکٹر صاحب نے میرے اشر نشر خیر چھڑے ہو میرا ہی لفظ ہوں تو ایک چھوٹی سی گل کر کے پھر اپنا کچھ گل ہو سارے نظر کروں گا وہ آ جائے کہ ایک مشہور لوک داستان نچیا ٹینڈی جی پروڑی گجرا میں یہ واقع ہو جس میں نچیا نا قتل کر دیتے ہو گئے ہو تے ان کو پائی جو ایک نیک نتیجو نیک وہ زخمی ہو گئے تھے وہ نس کے درال کی درال ملکاں اتوں انہوں نے اس کو ایک تو پہچان کی بھی سبیل کی اس کو علاج کی دو پھاڑ سیر ہوئے وہ تو وہ احسان انہوں کو ملکاں کو اج تک مارے سی رہے جن کدے نہیں مکا سکے ہو یا نتیا بھی نسل کا لوگ نہیں مکا سکیا وہ میرے ننیال ہے دیدڑ جتنی ہے میرا دیدڑ کو بارہ پیڑیا اس وجہ نال ہوں وہ ان کو احسان نہیں مکا سکے ہلے بکائے ہوئے کوئی فرزند آوے تو وہ ادھار ان کو مکاوے وہ احسان ان کو مکاوے وہ یا پھر نیچے چھوڑ کے رب چ نہیں لگو رکھ سکوں اس واسطے جی اس سارا دوستوں نے خوبصورت شاعری کی ہے بہت ہی اچھی کچھ نے ملا بھی کیا ہے کچھ نے اس حد تک بھی انہیں تجاوز کر گیا تو جن ہوں ہی سب کوئی کرا رہے ہوں انہوں نے یہ پتہ نہیں ادھر چالیس سالوں سے رو رہے ہو اس رونا نہ محسوس ہی نہیں کیا اور ایسا شعر پڑھ گیا ہے میں کوئی طریقہ ہے گفتگو کرنے کو کوئی ایک حد باقی سارا نے نہیں کہتا کہ جن ہوں جو سارا کوئی جڑو ہے کرتب یہ ہوں ہی کروا رہی ہوں ایسی کوئی گل نہیں کم جا کے کروڑی گزرا میں دیکھیو میرا کنار تو اس چیز دیکھیو تم شہیدوں کا ڈیرا انہیں بارے تھر کوئی نہیں سر بہت مارے پر کوئی
500 سال کے بارے تک جو خون کی ہولی جیڑی ہے یا کھیلی جا رہی ہے. تو تھارے پر میرے پر سارا ایک وقت آئے نے اوئی تو جڑ بھی صادق صاحب کہیں کہ مرنا پیار نہیں کی ہو یار اس کے پیار ہوں کہ کروں کہ میں ہی تو جا کے کوئی پلاٹ نہیں لیو کوئی ایوارڈ نہیں لیو ایک ایوارڈ ہے میرے کو لیکن وہ کاغذی ہے یا کچھ اور ہے وہ مالک ہے مرا اتنی اصل کی میں کہ عام ناظروں کے نال رہوں گا کہ میں نہ ایک میری زبان دے چھوڑو انہوں نے کہو جا کے معمولی گا دے حالات ہی کوئی نہیں کہ ہم جا اتنا نہ دیں یا بسم اللہ میں کی جس کو تم نہ میرے کو جو اس سے پیار بڑھو اور کے دے سکوں اور انہوں نے انہیں گل مان لی. 2 سال پھر بھی لگا سائل کا سے فائل کا چلتا وہ 17 نومبر 1987 نو تھاری زبان تھارے تک بچائی تو پھر اس نے تم نے میرے خیال ہے 7ویں آسمان تک ترقی اس پاسوں ملی میرے پاسوں پھر گل نرم پہ گئی کیونکہ ہم وہ تمہارا حالات کچھ اور ہے کیونکہ ایک ملک سے دوجا بھی کیوں آئے ہوا دو ہی ملک میرا اپنا ہے میں نے مارکیٹ میں اپنا اپنے اتنی تسلیم کی میں کہوں کہ ہوں رجوری سے اٹھ کے میر پور آیا ہوں میر پور میرے وطن ہے میاں محمد بخش کو ذکر فرمایا کہ ہوئی تو یا بھی کیوں کہ ڈاکٹر صاحب نے شاید کہ میاں محمد بخش تو انہوں نے ٹھاپنا ضرور ہے اور وہ ہے دوجو ٹھاپنا پہلو ہی بہت پرانا ہے میرا باپ کا زمانہ ہوں کہ بھی بیعت ہوئے بابا جی صاحب لاکھوی رحمت اللہ علیہ رنگ کو کہ نال نال ٹورے تھا انہوں نے کہا نکیا تیرو نام کی ہے اہ فیض ہے اہ نہ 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 غلطی کرے پورو نام لے فیض محمد تیرو نام وے انہوں نے سامنے کون بول سکے اس فیض وہ لفظ انہوں نے کہہ گیا محمد کو نام نال صلی اللہ علیہ وسلم لا کے کہ وہ واقعی فیض ہوئے وہ وہ فیض جو ہی تو جنہوں میں تھا رہتا پچائے 1977 نومبر نا اس سے بڑا اور فیض ہو کے اور کے ہو سکے میرا ذاتی والا نا بہت بڑی کرامات ہیں ان کی اس خاندان کی میں نے ایک منگمان میں ایک بہت بڑی کرامات ہے میرا پیر مرشد کی اگر میاں بشیر احمد لاجوی ان کو سایہ ہمارا سارا سر پر ہمیشہ رہے اور اس سارا جموں کشمیر پر انہوں نے لیے نظر وار ہے انہوں نے خود بیماری کی حالت کے بھی اور انہوں ضعیف بھی ہویا ہوا ہے اس کے باوجود بے بانگت بابا نگری سے چلیا تے پونچھ تک اس عقیر فقیر پر تقسیر کو جو انہوں نے استقبال کی ہوا ہے میری بھی ایک کرامت ہے دوستو کہ اتنا بڑو آدمی میرے واسطے آئے ہوں آن منی تو میری گھر والی بھی ریاتی سنگن جیڑی وہ کوئی بیمار سی تو میری بچی نے فون کیا کہ اتنا بڑو آدمی آ رہے ہے جس نے ہم تو دنیا داری نہ سمجھ سکیں لیکن ہو سکے وہ ساری دنیا میں انہوں وہ یو نا روشن ہوئے ہے تو تم میں یو کہ کریں کہ نہیں جاتا آج یا میں کہ چلاں گا پھر ہم 4 آدمی آئے 11 ہمارا اجازت نامہ تھا آیا یا ایک کرامت ہے میرا پیر مرشد کی تو وہ ہوں گے سب سے پہلے ہوں گا کہ لال شریف اس میں نہ بھی لگا کہ نہیں یار مینن تے ہوں گے تو پیر پائی جا سچ تے شادر شریف جا نا نسار پیر کے کار سوکڑ کہیں سی میں کہ ہوں پیر پائیاں تھا لگ گئے بڑے مینا بڑو بڈیار آئے تھے یا گل کہی تھے یا بھی بڑو ایک اعزاز ہے واقعی میرے بابو تیرے واسطے میری امی تیرے واسطے بہت روتا رہا وہ احساس ہے میرے اندر کہ جو وہ بندو ہے جنہوں سے بھی ہستی روتی رہی حالانکہ میں انہوں نے بھی بہت عذاب دیتا کیونکہ حالات بدلے تھے سارا بھی سکی سینی ایک سام ہوئے جائے اس ساری شاعری بھی کوئی چند نظم ایسی آئی ہیں بے انہوں نے کہنے کوئی جات نہیں آئی شاعری میں نہ رونی ہوتا وہی ادب زندہ رہے وہی زبان کی شاعری کسی بھی زبان کی شاعری جیڑی وہ زندہ رہے جیڑی ادب نہ اپنے میاں محمد بخش علیہ رحمت کا حوالہ نہ تے پھر کہ رمض نال گل کو تے رمض نال گل کے مرزا صاحب نے کیسی خوبصورت اور شہباز رجوری نے کیسی کشمیری
اور مینا مان آئے کہ جی سب بولی میرا سونا رب کی ہے، یہ سب لوگ اس کی مخلوق ہے، انہوں کے نال نفرت کرنی خدا کے نال نفرت ہے۔ اور اس کا آپس میں میرے یہ آخری پیغام ہے، آج یوں بڑا دکھی بھی ہو رہا ہے، دکھی اس وجہ سے نہیں ہو رہا کہ میری بات شاعری میرے سامنے مینا سنائی گئی اور خوبصورت آوازوں میں سنائی گئی، جو گلشن کو گلشن کی آواز رہے، اس نے اللہ تعالیٰ ہمت دیا، توفیق دیا کہ یہ اسی طرح کا اور بڑا بڑا یہ مشاعرہ یہ تقریر یہ کراتا رہیں، اور تم ہم ملتا سنتا رہا دعاں کو متانا جموں سے سری نگر تک ہیں لاج شریف سے لے گئے، ہر جگہ ہوں جو پیغام دے تو آیا ہوں کہ اتفاق اتحاد محبت بھائی چارہ کے نام لو، میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے، تو اس وجہ سے آپس کی نفرت جہی ہے وہ ہم نے کمزور کریں، یہ گجر ہے وہ فلاں ہے وہ یہ ہے وہ ہے یا فلاں زبان فلاں ہے، تم نے دیکھا ہے جنہوں نے غیر گجروں نے زبان پیش کی ہے شاعری میں، میرے خیال بہت گھٹ لوگ وینگا جی انہوں جیسی خوبصورت گوجری میں شاعری کر گیا، میرا منا شاگرد بنانے کو بڑا چسپ ہے، 200 بڑا بڑا سکالر اس پاس میں اس پار اپنا شاگرد بنایا، انہوں میں تاؤس و ناری جیسا مرحوم عالم فاضل آدمی بھی ہیں، انہوں میں بڑا بڑا 8 پی ایچ ڈی ہیں، وہ اس میری ایک کتاب ہوں گیا وہ ہے نہیں میرے کل رہی نہیں، تو تم نے سارا میں بنتے ہو بھجواتا رہوں گا، تو گلشن واسطے شاید کوئی 2 کتاب ہیں، کیونکہ جو اڈو ہے سارو اڈو اڈا کی 2 قسم پہ، ایک لاری کو اڈو جس بدماشی بھی کہ یہ جو ہے جو تھارو وہ اڈو ہے جس تو علم ادب عرفان ہر چیز نات ہم آپس میں تقسیم کریں گا، تو انہوں نے 2 ایک کتاب دیں گا، اس کے بچ 200 میرا شاگردوں کو ذکر ہے، ان ساروں کو نہیں اس میں 100 آرا ہے میرے بارے گوروں کی، میں نہیں بات لکھی، میرا بیٹا غلام سرکر نے تعریف کی ہے، تو عمدہ عمدہ شاعری ات بھی ہوئی ہے جی غیر گزرا نے کہ چونی لال شوہا جیسا بھی جنہوں نے ہم نے سیکھے اس ویلے ہوں کاروباری آدمی کو مینا اس پاس ہے نہیں تو، لیکن بچپن سے میرے اندر شاعر موجود تھو، جس نے میں ہجرت کی ہیں ہجرت ہوئی اس نے کہہ تو نہیں وہ کہنا یاد آج بات کا کچھ نہیں چھوڑی، پروفیسر ڈاکٹر وقار ہونا نے میرے کاٹ کاٹ دیا اور میری شاعری کے نال کٹ میری چوری میرا دل میں مار گیا، ہوں رو تو رہی عظیم آدمی انہوں نے گل کر مجھے جا کے آ گئے پھر وہ پکنڈر نہیں میرے لیے تو رب تو رہے ہو تو وہ اسٹیشن ایسا ہے جی تم بٹا مارنے والی گل ہے اس میں احتیاط برتی ہے کہ احتیاط ضرور برتو، انہوں نے میرے میرے بڑا پیار کے نال جس انداز نال پیش کی ہو سارے سامنے اس نے ہمیشہ زندگی بار یاد رکھوں گا، گلزار صاحب بھی آیا بھی میرا ان کی نظم ایک سنائی گئی ہے بہت خوبصورت سازن کے نال ہوں رو رہے تھے رونو اس واسطے نہیں تھو کہ مینا رونو یہ تھو کہ خوشی ہے کہ آج ہوں اپنی چھتی پر آئے ہوں یا بھی میرا پیر کی وہ کرامت ہے وہ جو لگو تو میرا نانا ان کی انہوں نے نصیب ہے یا کرامت ہے کہ آج اس رجوری کی چھتی پر آؤں جی تمہیں کسی زمانے کسی نے خط لکھے اس کو ایک مصر تھو کہ جدا جدا ہوں سب کچھ مارو سانجا دین چانے پردیس ماں گزر جانا میاں محمد بخش کے رحمت اللہ علیہ گوانڈ کی دے مٹی میں پھینک چھوڑیں گا، لیکن یہ جو وجود ہے نا اس کی کوئی اہمیت نہیں، روح ہی بات ہے سب کی بڑی، اور میری شاعری ساری کے اندر پیر پنجاب علامت ہے بہت بڑی، علامت اور بھی بے شمار ہے اس میں کونج ہیں رجوری ہے چند کو دیس رجوری سے ہوں اپنا مقالہ میں لکھوں، اس کی وجہ مرزا رشید صاحب کہ اس پیر پنجال کو چکیاڑ کی چوٹی پر کسی زمانے چند میر تحقیق ہے یہاں
چن چڑھے ویگو سے پھر ہی وہ چن میں بھی تھو گوجری میں بھی تھو پھر اس وقت پنجاب بھی پنجابی نے قبضوں کی ہم نے فخر ہے اس چن کا دیش رجوری کو پیارے لوگ تم نے بنڈے ہے تم نے علم ادب وہ چن کو گیت اتنا بڑو ہے وہ ایک گیت نہیں ہر انداز کو لوک گیت ہے کسی شاعر کو نہیں شاعر پہنچ ہی نہیں سکتا جس طرح پہاڑی اور پنجابی گوجری کے اندر ایک شعر ہوں تم نے پتہ لگ جائے گا اور مارا سارا تعصب ہے جڑا بھی دفن ہو جائے گا پہاڑی نیچے دو ہی گیت نال نال چلے چنا ماڑا چڑھیا گلزار صاحب بھی گاتا رہے ہیں اسی جگہ سے جی بہت عرصوں میں گایا نہیں لیکن گل کرتے رہے چنا ماڑا چڑھیا اوپر رجوریا بنی آیا پکھنو ملی جایا چوریا ملنا ضرور جندے میری جیو اور وہ گل کیا سچ ہو گیا کہ ضرور مل گیا میں آ گئے دوسرا مصرع ہے چند میرے دوسرا شعر ہے چند میں چند ماڑا چند میرے چڑھے ہو ٹکیاں گیا بولے تار ربا ٹکیاں نہ چند میرے بولے وہ پہ میرے رجوری کو چاند اس پر تب بھی سارا جو لکھاڑی ہے انہوں نے ہوں کہوں کہ تم اپنا اس چند کا دیش نہ ہو رہا پاس یہ بہت خوبصورت دیش ہے جس میں یونیورسٹی کا اس آٹا میں اوپر یا اس ٹیکری پر میں دیکھو تھے مینا پہ دیکھو اللہ تعالیٰ کا پیارا ہر ویلے دیدہ ہے میرے اپنا عقیدہ ہے میرے کسی کا عقیدہ پر میں کدی اعتراض نہیں کیا سب نے اپنا اپنا عقیدہ مبارک سب نے اپنا اپنا مذہب ترم بھی مبارک تے وہ تو میں دیکھو تھے میں کوئی غلام شاہ کے نام تھا اتنے ہی راہ آئے تو چوہدری دیوانا جی نے سدا رہی تھی قبر پر میں فاتحہ پڑھی تو رون آ گئے پڑھ نہیں سکے میں کہ جو غوث العظم پیر دستگیر رحمت اللہ علیہ کو ایک عاشق اس ترتیب پر تھو اس کی وجہ نہ پیر شاہ غازی پیر یہ شاہراہ شریف والوں نے لکھو کہ اس یونیورسٹی پڑھنی چاہیے تم بڑا خوش نصیب لوگ ہو اتنا بڑو ادارو تم نے دے چھوڑے اللہ تعالیٰ نے اور نال ہی طرح میں دیکھ بہت بڑو سکول بڑے کرے لگو تو میں کہ جی ہوں مہینہ مرنو منظور ہے دیس میں یا پردیس میں اس حوالہ نہ تھاری بارگاہ میں تھاری خدمت میں اپیل کر سکوں اور کہہ کوئی نہیں سکتا تو میرے پاویں سارے خون کو جو الزام لا لے میرے پر ایک اتنا سارا خون الزام لگ دو اس واقعی شہباز صاحب تے مرزا صاحب میں جی نظم پڑھی ہے انہوں پر ذرا غور کرو تم بھی سونا لکھیں سارا لیکن نہ رونا تخلیق کرے کرو میرے پھر کوئی ایک دو اتنے جنہ نے نہ رو تخلیق کیونکہ تم سارا کوئی کروا رہے گا میں کہ اس کو جواب ہی تو نہیں دے سکتا مناسب جگہ ہی وہ ایک مہمان مہمان نہ بلا کے پھول پیش کروں گے بجائے ٹھل دے نہ مارو یہ ٹھل مارے نہ لگا دوسرے آدمی سارا نے کمال کی ہے اور پھر الزام میرے نہ لاوے تو سارا کوئی کروا رہی وہ گل ہی میں کچھ جا کے رونا رویا جڑا اپنے اٹھارے تک پہنچایا اور میں پیار جڑے ونڈے ہوئے تم نے بھی کہوں واپسی پیار میں سارا کبائے سارا مذہبوں کا لوگ جڑا میری پیاری ترتی پر ہے اس پوتر ترتی پر ہے انہیں واپسی جس طرح جو جس طرح کہ پٹھانے میں ہندی زبان ہوں اٹھ زبان ہوں جانوں ہاں اور نویں ہندی زبان سیکھے کروں وہ میں کس طرح سیکھی اس پڑھانے والوں کوئی نہیں کچھ پاک ہی پاک ہے تو وہ میں پہلے مہابھارت فلم برطانیہ میں دیکھی پہاڑی زبان کو کم کرنے واسطے میرپوریا نے بلایا چھ مہینہ اترے ہر شہر میں بھی لے گیا سیمینار ہوا بڑا بڑا یہ جلسہ ہوا اس میں پہاڑی کے بارے گل کی انہوں نے بھی لگا کہ انگریز بھی اتارتا رہے انہوں نے کہ یہ جو آپ کا بابا ہے نا بابا گوجری یہ جو بات کہتا ہے اس کی کوئی بنیاد ہوتی ہے یہ ٹار نہیں لگاتا تو ہوں ٹار نہیں مارتا وہ مبارک پہلے میں دیکھی برطانیہ میں انگریزی بھی سی
اٹ آ گیا پھر لگی ہوئی تھی ٹیبل پر میرپور میں مہابھارت فلم دیکھی گوجری اور ہندی زبان گوجری تو بنا ہوئے تھے میری ماں بولی ہے اس نا میں سیکھی ہوئی اس واسطے کہ یہ ہندی بھی ماری زبان ہے مینا اس کو ایک دن لوگوں میرپور یا ہندو ہو گیا میں کیا ہندو نہیں ہوئے زبان سیکھے کروں تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جس ویلے بدر کا قیدی ہویا تھا انہوں نے جن کو جزیو یا وہ کچھ نہیں تھو ادا کروں گا انہوں نے میرا صحابہ نہ جو زبان تم نہ آئے وہ سکھا دو کہتے اس کو نفرت کی گل ہے وہ لوگ کا زبان سیکھ کے اپنا اپنا ان علاقوں میں جا کے تبلیغ کرے تھا بھائی صحابہ یا پوچھ عالم فاضل آدمی نہ تھا وہ ایک بہت بڑا عظیم ثبوت ہے اور وہ پروفیسر بھی ہے ڈاکٹر بھی ہے اور کہ پولیس افسر بھی پولیس افسر بھی بندہ چنگا کٹیا بھی گا کٹتے کٹتے مزہ دوٹے مارا اپنے لٹتا رہے ہیں دیوانے نے مارنا کاکھ نہیں چاہیے سچی بات ہے تو ہم جو آپ پیڑا نے پھر دوجا کے اچھے جو آپ پیڑا ایک تک آؤ اور دو تو اس والا نا میں پھر اج کل وہ پرتھوی راج چوہان دیکھے کروں پڑے ہندی زبان سیکھنے کے واسطے لیکن اس کے بھی ادو ہاتھ گوجری ایک اور فلم ہوں دیکھوں تو کوئی مولوی ہے تو اس نے دو اتھڑ معافی مانگو کہ فتوا نہ ٹھوکے وہ زبان اس کی تو گلزار صاحب نے کسی مہربان نے کیوں کہ کیا اصل ہوا اس نے نہ یہ کیا ہے تو واہ کیا ہے میں کسی سے لکھی ہوئی ہوں ہوں ایک دوسرا دوسرا وہ پاگل آدمی نے نہیں جسرا وہ گلزار نے کوئی کہہ تو پاگل آدمی گل کرنے کو شعور چج رکھوں اس نے کوئی انہیں نہ کہ بلا کے تم نے ایسی کا کسی تقریر میں کی میں کہ میرے سامنے اس بندہ نے لیا ہر چیز میری ریکارڈ پر موجود ہے یا ہوئی بھی ٹیپ ہوئی نشر کرے لگا وہ سرکاری ادارہ وہ ایک اور فلم دیکھا کہ مولوی تھے معافی منگتا ہوں سائیں بابا یہ ہندی کی ہے لیکن ادو حد گوجری ہے اس میں وہ دیکھوں اس میں بڑی روحانیت ہے اور اس پر بھی بات ہوئی میرپور میں یار ہندوؤں کی فلم دیکھا میں زبان سیکھنی ہے کوئی جرم نہیں نالے میں کہ تم نے نہیں پتو ریشی بابا ایک اویسی حضرت شیخ نور الدین ولی شیخ العالم ہم تم سارا کہوں گا ان کے نال مقابلوں کی بون صاحب رحمت اللہ علیہ نے اتنی فتو میرا پر لگ جائے گا کہ بون صاحب نہ بھی رحمت اللہ علیہ کہ لیکن بولویاں تے دو اثر معافی منگتا ہوں کہ ہم سادی وہ شخص ہے جس نے مناظروں کر کے کمال وہ شاعری میں موجود ہے وہ سارو کشمیری شاعری میں شہباز صاحب نے پڑھیا ہوئے وہ بام الدین ریشی ہے اس اثر رحمت اللہ علیہ اور جو بیت ہویا جو شیخ العالم کا ہاتھ پر تے ہوں کیرا تے کیرے نہیں لگے گل جو کہیں نہیں کہ اپنے گلشن صاحب نہیں کہہ سکتے ہو کہ آج مینا مار چھوڑے سارا اس ہے ڈاکٹر نے پہلے میری نہ آخر میں بھی اگر نہ ہوئے ہوں کا خاصو سنبھلا ہے بڑی بہت بہت مہربانی میری یادگار گورو ہے رجوری کو جموں کو دو تین لار میں میرے جو دربار ہے جس میں فخر ہے جس میں سب کچھ ہے دین ہے ایمان ہے اتنی فتوا وہ ڈالے تو فتواں تو خیر ڈر تو اس میں ایک دن دلیل میرے کو بہت ہے بڑا فنا لوگوں نے انہیں ساتھ چھوڑنے ان شاء اللہ تعالیٰ تھاری اطلاع کے واسطے ایک اور چھوٹی جی عرض کروں مرزا صاحب ات تھارا سیمنگ وہ ایک سپوت ہے پر انعام اللہ جرال وہ لکھے آئی یو جرال آئی یو جرال بابا گوجری کے اندر ایک اس کو مضمون ہے میرے پر اس میں ایک عرب بھی اس پوری کتاب میں میں نہیں اپنی قلم نہ لکھا لوگوں نے اگر کوئی میرے شعر کوٹ کیا تو وہ الگ گل ہے آئی یو جرال نہ فون لگا آن کو تم مری گیا وہ گجرے پور لکھے ہے تو وہ کہ مرد کلندر کو اس کو جو نانن تو حضرت سائن گنجی نے امتدا لے اور انہوں نے تمہوں کا پرچا کے لے جے ہوئے اپنے کار سیما اوپر کوٹ ہے بڑو ان کو بیت ہو اس میں جا کے لے بھی ساری رنگ ننگ تڑنگ رہے تھا اتوے تائیں وہ ان کو بڑو ٹھیر گیا اس کے پیچھے بڑھ گئے تھے اپنے اوپر تائیں سٹ لے تک وہ اس انہوں نے سائیں
میں سائن صاحب نے دیکھا انہوں نے جلال نے تکیا ہوا تھا کہ میں یاد آ رہے وہ شخص کہ وہ کس طرح وہ تھی. میں گمراہی بھی کی منہ سے شرابی بھی دی یا دیری میں انہوں نے پڑھائی اسرار کبیر حضرت بابا جی صاحب دارم پلار لوگ پہ آئے تھے میں وہ سارے سے روکی جو بھی تو سب کچھ جوڑ دی. تو اس کے بعد میں اس نے پڑھائی علی پور شریف آلم کی جماعت کی شاگی سوانے والی میرے کو تھی وہ پڑھی تھے لوگوں کے گیارا یہی لوگ تھا چلو نمایا کی نہ کے جہاں یہ مارنے مسیتم پر قابض ہو گیا خاکی سے کی وہ کو یہ قابضین بچوں ہوں تو بہت کچھ دو کتابوں یہ سارا مولوی ڈال کے میر پور کا کہتا بھی ہے مینا تو میں نے شاید افسر نہ بھی ہے بنا پوچھا کیوں نہ کیوں نہیں اس والا نہ اس نے سارا لکھے تھے کیوں لکھے گجرے پر انہوں نے میں نے گجر پر نہیں لکھے ایک بابا ہے اردو عبد اللہ ساڑھا چار سو سال کی پیدا ہونے والی زبان نہ محنت کی اس نے اپنا لوگوں نے کہ بابا ہے اردو میں نے اس آدمی پر لکھے ہوئے جسے چھ ہزار سال پرانی زبان دے گئی ہے زبان نہیں چھ ہزار سال پرانی بولی نہ زبان کے طور پر پیش کی ہو اور منوا لی ہو اپنی زندگی میں اس پر میرا انعام اللہ جلال جنہیں سلام کروں گے پھر انہوں نے ہو گئے آپ لوگ جذبات بھی جاتے آپ لوگ شر ہیں اپنا جنہوں نے فون کیا انہوں نے بڑا بڑا پروفیسر بھی تھا میرا بھی دوست تھا اس کا رشتے دار تھا آپ شر ہیں آپ سمجھتے نہیں آپ یہ نفرت پھیلاتے ہیں جو اسلام میں کہیں میں کہ بس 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 آئی دیدار تو پتھر کھائے ہو کے منصور آدمی نہ کرو اس واسطے سارا ہوں ایک میٹی سے بنے کوئی جدا جدا نہیں خون بھی مارے سارا جسم کے اندر وہ جڑے بگے جڑے جموں میں بگے ان شاعروں نے ان کو ایک دعا نا خدا وہ واسطے کرے تم نے اس پر بھی دو عرب لکھے ہیں اور بڑی پانچ لاکھ لوگوں کو خون تو وہ بھی سفید تو جڑے رجوری میں بگے اس ویلے وہ بھی نہ سفید نہیں تو کرتی کہ وہ بھی سرخ لال تو جڑے رجوری میں جڑے مظفر آباد میں جڑے میر پور میں خون پائے گئے وہ بھی لال جڑے ہوں بھی پایا جا رہے وہ بھی سرخ ہے سارا اگر خون نہیں کوئی کرتو تمیز تم کیوں کرے میرے اس پر دو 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 تین دوستوں پر میری بارگاہ ہاتھ بن گیا دے میری کہ میرے اس کو سوچنے پہ تم کے جو چلاوے شاید کدے بھی نہیں ہوتے میرے شاید بہت رنگ مل رہے پوچھ لو شہباز رجوری نے چنی لال چولہا پوچھ لو میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ نے پوچھ لو بابا جی صاحب لاروی نے پوچھ لو میرا پیر مرشد حضرت میاں نظام الدین لاروی نے سائیں قادر بخش وہ ایک میرا نادان دوست نے اس نے لکھے ہوئے گزر تو میں جو کوئی نہ پوچھے نہ شیر شاعری بھی میں اس کی تینا لکھی رہتی ہوں اس نے بڑی مذمت میں کی وہ نہیں تو گزر اس نے بولی ہوئی شاعری کی ہے اس والا نہ زوراواری دے اس کو باپ نہ بدل یہ جرم ہے کسی کو باپ بدل لوں جس کو اپنا باپ کوئی نہیں ہوتا وہ دوجا وہ باپ بدلتا دیر ہی نہیں کرتا تو ان حالات میں زندگی گزاری ہے اوکھی زندگی گزاری ہے ایک باری میرا ایک دوست نے کسی میں تک کیونکہ ادھر روز ٹھیک تو بڑو کاروبار گزارو بولا